पाकिस्तान में करप्शन मजीद बढ़ी है। ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल ने करप्शन परसेप्शन इंडेक्स 2021 की रिपोर्ट जारी की, जिसके मुताबिक पाकिस्तान 180 ममालिक में से 140वें नंबर पर आ गया है। ताज़ा रिपोर्ट के मुताबिक पाकिस्तान करप्शन की रैंकिंग में 16 दर्जे इजाफा हुआ है। इस सब सूरत हाल पर बात करने के लिए हमारे साथ सीनियर तज्जियाकार आरिफ हमीद भट्टी साहब और सईद काजी साहब मौजूद होंगे। भट्टी साहब, पिछले साल भी इजाफा हुआ था करप्शन की परसेप्शन में पाकिस्तान में, और पीटीआई की जो उस वक़्त स्पेशल असिस्टेंट थी, जो मुशीर थी वज़ीर आज़म की, फिरदौस आशिक अवान साहब, और ओवरऑल गवर्नमेंट ने रिजेक्ट कर दी थी ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल की रिपोर्ट ये कह के कि ये बायस्ड है और ये मैनेज की हुई है। आपको लग रहा है कि इस दफ़ा भी ऐसा ही कुछ रद्द अमल सामने आएगा हुकूमत की तरफ से? पिछले दिनों एक ऐसा सर्वे आया था जिसके ट्विटर पे फॉलोवर्स हो नहीं थे तो उसको ले रहे थे, और जो सबसे ज्यादा करप्शन है पंजाब में तो उस वज़ीर आला को नंबर दिया था। तो यकीनन हुकूमत मुबारकबाद की मुस्तहिक है कि इसने 16 दर्जे करप्शन में तरक्की की, महंगाई में की। तो मेरी जो अपनी राय है, ट्रांसपेरेंसी रिपोर्ट, पाकिस्तान में माजी की निस्बत बहुत ज्यादा करप्शन में इजाफा हुआ, और यकीनन हमें यकीन है कि इसको हुकूमत कम करने की कोशिश करेगी। सच ये है कि करप्शन हर अदारे में जायज हो गई हुई है, न सिर्फ इजाफा हुआ हुआ, इसको अब बुरा कोई नहीं समझता, इसके खिलाफ कार्रवाई कोई नहीं करता। तो मेरा ख्याल है ये हुकूमत के लिए लम्हा फिक्रिया, ईमानदार ऑनेस्ट अफसर लगाए। बहुत ज्यादा कहा जा रहा है कि हर काम में, ट्रांसफर पोस्टिंग में, तैनाती में, फर्जों में बेपनाह करप्शन की शिकायत आम है, बहुत ज्यादा। तो मेरा ख्याल है इस रिपोर्ट में शायद अगर 2-4 माह बाद आए तो इसमें मजीद इजाफा होगा। अब भट्टी साहब, ये हर दूसरे महीने तो यहाँ पे अफसरान चेंज हो रहे होते हैं, और वजह भी यही बता रही जा रही होती है कि डिलीवर नहीं कर रहे हैं, एक को हटा के दूसरे को लगा दिया जाता है। उसके बावजूद 35% लोग इस साल ये कह रहे हैं, ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल की रिपोर्ट में है, कि जो पब्लिक सेक्टर के साथ जिन्हें डील करना होता है वो कहते हैं कि वहां पे हमें रिश्वतें देना पड़ती हैं। उसके बावजूद ये मैटर क्यों नहीं अब तक बेहतर क्यों नहीं हो रहा? खत्म तो टोटल शायद ना हो। अपोजिशन लीडर हमजा शहबाज ने कहा था पंजाब में ट्रांसफर पोस्टिंग और किसी की फोटो कॉपी लेने के पैसे लिए जा रहे हैं, और मेरी बीइंग ए रिपोर्टर जितना सर्वे है उससे ज्यादा करप्शन हो रही है। ये जो कहते हैं ना, रोजाना ट्रांसफर पोस्टिंग होती है, तैनाती होती है, एक्सियन लगाने के अलग रेट है मुबैना तौर पर, और करप्शन में हकीकतन बेपनाह इजाफा हो रहा है, जिसकी वजह से लोग सख्त मुश्किलात का शिकार हैं। तो लिहाजा मेरा ख्याल है हुकूमत को सोचना होगा, पंजाब में अफसर तैनात करने वाले जो पैसे मुबैना तौर पर करप्शन कर रहे हैं, और फिर वो जिस अफसर ने तैनाती लेनी होती है, जो पैसे दे के मुबैना तौर पे वो तैनाती लेता है, फिर वो पूरे करने के लिए लोगों से वसूल करता है। सिंपल सा। बिल्कुल ठीक। अच्छा सईद काजी साहब, आप इस हवाले से क्या कहेंगे कि मतलब ये हमेशा से ये एक लॉजिक कह लें या एक इसको जस्टिफिकेशन कह लें, ये सामने आती है हुकूमत की तरफ से, या जो भी जिसके भी खिलाफ ये रिपोर्ट है, वो कहते हैं ये परसेप्शन है, लोग समझते हैं कि ये बढ़ी है और या कम हुई है करप्शन, तो ये कोई एज सच उसको एग्जैक्टली पोर्ट्रे नहीं करती कि जो सूरत हाल होती है ऑन ग्राउंड। आपके ख्याल में इसमें ओवरऑल जो एक मीडिया के अंदर भी, और जाहिर है कि उसकी वजह बड़ी सिंपल सी है कि ऑन ग्राउंड लोगों को महसूस भी हुआ ना जब कि करप्शन ज़्यादा हो रही है या स्कैंडल्स ज़्यादा निकल आए हैं, तो इस दफ़ा भी कहा तो यही जाएगा कि ये परसेप्शन ही है, ये एज सच करप्शन बड़ी नहीं है। देखिए, बिल्कुल ये परसेप्शन दो पहलू हैं आपकी बात के। करप्शन है, और जो जो मैशत का हजम बढ़ता है ये और बढ़ती है, क्योंकि करप्शन जिस तरह भट्टी साहब ने बिल्कुल ठीक कहा, एक वे ऑफ लाइफ के तौर पर हमने इसको एक्सेप्ट कर लिया है। ये एक बात तो ये है, क्योंकि इस करप्शन के बारे में नजीर नाजी साहब को कोट करता हूँ, ये वो मोबाइल है जिससे इस निजाम का इंजन चलता है। एक तो पहले ये बिल्कुल आप इसके बारे में क्लैरिटी कर लें। अब आ जाते हैं रिपोर्ट पे, और ये रिपोर्टें क्या हैं, और खास तौर पर ये वेस्टर्न फंडेड एनजीओज जो है, ऑक्सफैम है, ये आपकी ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल है, ये है, क्या इनकी रिपोर्ट जो है ये बनती परसेप्शन पे है। ये इनका जो तरीकाकार है वो ये है कि लोगों को टेलीफोन करते हैं पर परसेप्शन बनाया जाता है, और फिर इसे पिंच ऑफ सॉल्ट, और फिर इसकी टाइमिंग बड़ी अहम होती है कि ये किस वक्त पे भाई करप्शन आज हुई है, आज ही हम 16वें नंबर पर आ गए हैं, तो उसकी टाइमिंग क्या है, पॉलिटिकल। मैं आपको एक मिसाल देता हूँ। ऑक्सफैम ने बाकायदा ऑफिशियली एक शिकायत की कि हम जो अफगानिस्तान और इधर काम कर रहे हैं एनजीओ, प्लीज हमारी फंडिंग को पॉलिटिकली, जो हमारी डोनर एजेंसीज हैं वो ना इस्तेमाल करें पॉलिटिकली। ये ऑक्सफैम की बाकायदा ऑफिशियल उसकी वेबसाइट पे आप देख लेंगे। करप्शन है,
یہ بڑھتی ہے، اس نظام کا لازمہ ہے، اس نظام کو ختم کیے بغیر آپ کرپشن کو ٹھیک نہیں کر سکتے. اور اس کی وجہ یہ ہے کہ آپ جہاں بھی جائیں، جہاں بھی دیکھیں، اس کو ہر بندے کا طے ہے. آپ ٹھیکوں میں دیکھ لیں، آپ ٹھیکوں میں جو آپ کو جو رقم ریلیز ہوتی ہے اس میں پتہ ہوتا ہے کس کو کتنے جانے ہیں، ہر کسی کی جو ہے وہ لفافہ پیکٹ طے ہوتا ہے. تو یہ ہے، لہذا اس نظام کے اندر رہ کے جو لوگ یہ کہتے ہیں کہ ہم کرپشن کو ٹھیک کر لیں گے، عمران خان ان کے لیے ایک مثال ہے. آپ ایک سسٹمک چینج کیے بغیر، ایک نظاماتی تبدیلی کیے بغیر، اس ٹھیکیداری کے 2 نمبر نظام کو ختم کیے بغیر، یہ جو آپ کا پولیٹیشین، ٹھیکیدار اور بیوروکریٹ کا نیکسس بنا ہے، یہ جو پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ کا فراڈ ہمارے ساتھ ہو رہا ہے، آج بھی ہو رہا ہے، ماضی میں بھی ہو رہا تھا، اس کو ختم کیے بغیر دیکھیں آپ نیک بیوروکریٹ کہاں سے ڈھونڈیں گے؟ مہذب افسر لے کے نکل جائیں ڈھونڈنے کے لیے. یہاں پہ تو لائبلٹی ہے، دیانتدار آدمی کو تو لائبلٹی سمجھا جاتا ہے، وہ سسٹم میں رکاوٹ ڈال دیتے ہیں. اچھا ڈھونڈے نا بے شک سعید صاحب، لیکن وہ جو بھٹی صاحب بات کر رہے ہیں اور یہ بات بہت عرصے سے ہم سن رہے ہیں اور دیکھ بھی رہے ہیں، اور اس پہ جو حمزہ شہباز بھی بول رہے ہیں، لیکن اوورآل جو لوگ رپورٹ کر رہے ہیں یہاں پہ میڈیا کے اندر، یہ جو آئے دوسرے دن مطلب اے سیز تک 6 دفعہ ٹرانسفر ہو جاتی ہے ایک سال کے اندر، اتنی زیادہ ٹرانسفر پوسٹنگ. اور وہ بھٹی صاحب نے کہا کہ وہ جب پیسے دے کے آتے ہیں تو پیسے پورے بھی تو انہوں نے کرنے ہوتے ہیں پھر. تو یہ بھی تو ایک معاملہ ہے نا، حکومت اس طرف تو خاص طور پہ پنجاب کے اندر اس کی طرف عمران خان صاحب کی توجہ کیوں نہیں جاتی؟ اسٹیٹمنٹ موجود ہے، حمزہ شہباز صاحب نے تو اپنے دور میں کہا تھا جی کرپشن تو ہوتی ہے، اس کو چھوڑیں. حمزہ شہباز صاحب از آن ریکارڈ، ٹی وی پہ انہوں نے یہ کہا تھا کہ یار یہ کرپشن چھوڑیں، یہ بات کریں جی ملک چلانا ہے ہم نے. یہ آپ کو یاد ہوگا. دوسری بات، بھٹی صاحب بیٹھے ہوئے ہیں، مجھ سے زیادہ ان کی نگاہ ہے. یہاں بیوروکریسی پہ جو اپوائنٹمنٹس ہونے کا رواج ہے وہ کیا تھا؟ کون انٹرویو کرتا تھا؟ کون اور کس بنیاد پہ لیوکریٹو پوسٹ پر لوگوں کو بٹھایا جاتا تھا؟ اور دیانتدار لوگوں کو اور دیانتدار افسروں کا حالت دیکھنا ہے تو اوریہ مقبول جان صاحب کو دیکھ لیں، جو بھی ان کے نظریات ہوں وہ ان کی اپنی ایک ثوابدید ہے، لیکن وہ ساری عمر کھڈے لائن لگے رہے. تو یہاں پہ اگر آپ دیانتدار بیوروکریٹ ہیں تو آپ ہمیشہ ایک ایسی جگہ پہ، جسے آپ پنجابی میں ایک اصطلاحی اعتبار سے کھڈے لائن کہتے ہیں، وہ لگے رہتے ہیں. تو بات یہ ہے کہ کرپشن پہ آپ کی پولیٹیکل ایلیٹ پورے اسپیکٹرم میں، پی ٹی آئی ہو، مسلم لیگ نون ہو، پیپلز پارٹی، اس پہ سب کا کنسنسس ہے، اس سے بغیر کام نہیں چلنا. ابھی احسن اقبال صاحب نے کہا کہ جناب کرپشن دنیا کا بڑا مسئلہ ہی نہیں ہے. یہ اسٹیٹمنٹس وہ دیتے رہے ہیں، اور آج بھی کرپشن ہے، بڑھ رہی ہے. اور عمران خان کے نیچے میں نے ایک چھوٹا سا سوال بھٹی صاحب سے پوچھنا ہے، لیکن اس سے پہلے قاضی صاحب میں آپ سے یہ عرض کروں گا کہ جتنے افسر یہاں پہ تبدیل ہوئے ہیں، کوئی رہ گیا ہے کہ جس کو پوسٹنگ نہ ملی ہو؟ کھڈے لائن تو یہاں پر جو لگا ہوا تھا، کل کو وہ بہترین پوسٹ پہ تھا، اگلے دن وہ کھڈے لائن تھا، تو جو کھڈے لائن تھا وہ بہترین پوسٹ پہ. سب کو تو یہاں پہ موقع ملا ہے، تو پھر اس کا مطلب ہے ہمارے پاس کوئی ایماندار افسر ہی موجود نہیں ہے کیا یہاں پہ؟ یار ایمانداری میں نے جب عرض کیا کہ وہ لائبلٹی بن گیا ہے، ڈھونڈ کے دکھائیں مجھے. آپ مجھے یہ بتائیں، 3.25 لاکھ روپے تنخواہ ہے آپ کی گریڈ 21 کی، ان پیسوں میں یورپ میں بچہ پڑھا کے دکھا دیں. جو آپ کی ساری ایلیٹ کے بچے تو باہر پڑھتے ہیں، اس ملک سے باہر پڑھتے ہیں. بھٹی صاحب، سعید قاضی صاحب تو کافی مایوس نظر آ رہے ہیں. وہ کہہ رہے ہیں کہ لوگ بھی اوورآل کافی مایوس ہیں اس نظام سے، اوورآل اس حکومت کے بارے میں نہیں، اوورآل اس نظام کی بات کر رہے ہیں. تو یہ جو مایوسی ہے، یہی پرسیپشن کے طور پہ اس رپورٹ کے اندر تو نہیں کہیں چھلک رہی؟ وہ سب بڑی بدقسمتی ہے، ہم فیکٹس مانتے نہیں. میں آپ کو کہہ رہا ہوں، ایکسائز میں پہلے اگر تعیناتی کا ایک مثال ہے، ان کے 20,000 ہے، 50,000 ریٹ ہو گیا. جی جب آپ نے پنجاب میں 7 آئی جی، 7 چیف سیکرٹری بدل لی، اور جو غلط کام آپ کا نہیں کرتا، جو آپ کو حصہ نہیں دیتا، آپ تیسرے دن اس کو بدل دیتے ہیں. نیا آتا ہے، نیا پیسے لے کے مبینہ طور پہ زیادہ لے کے آتا ہے تو وہ پورے کرتا ہے. میں کہہ رہا ہوں باقاعدہ آپ 3 خاندان رقم بانٹتے ہیں، مجھے حصہ دو، مجھے حصہ دو. پہلے چلو ایک جگہ حصہ دینا ہوتا ہوگا، اب 3 جگہ ہے. ہمیں یہ فیکٹس مان جانا چاہیے کہ ہم حکمران آنیسٹ افسروں کو اس لیے نہیں لگاتے وہ حصہ نہیں دیتے. نئے نئے افسر بدلتے، ایک بندہ مبینہ طور پر 10 لاکھ روپے دے کے لگ رہا، دوسرا آ کے 15 کی آفر کر دیتا ہے. پھر اس نے ہم سے عوام میں سے ہی لینا نا. آپ کو پتا کہ پٹواری کا لاہور میں کیا ریٹ ہے؟ اب مجھے بتائیں اس میں نظام کی کیا خرابی ہے؟ ایک پٹواری کے ریٹ ہے 5 لاکھ روپے اچھی جگہ کا. ایک بے گناہ پرچے سے، ایک بے گناہ آدمی میں پرچہ ہو گیا، اسے بے گناہ کرنے کے لیے انویسٹیگیشن لاہور کا ریٹ کم سے کم 5 لاکھ ہے. تو بھائی میرے، یہ لوگ غریب آدمی مر گئے ہیں. آپ ایکسائز میں چلے جائیں نمبر لگوانے کے لیے موٹر سائیکل
اس کا نمبر لگوانے کا 3,000 بھٹی کا صاحب ریٹ ہے. PMLN کے دور میں جو یہ پرسپشن بہتر ہوتی تھی تو کچھ تو ٹھیک ہو رہا تھا. پھر اس کا مطلب ہے کہ وہ یہ بہتری کی طرف جا رہا تھا معاملہ, کہ لوگوں کی کم از کم سوچ ہی, ان کی پرسپشن ہی جو تھی کہ کرپشن کم ہو رہی ہے, چاہے آن گراؤنڈ ہو رہی ہے. لیکن ایمانداری سے بات ہے, کرپشن تب بھی زیادہ تھی, اب بھی زیادہ ہے. ملک پاکستان ایک ہی چیز میں ترقی کر رہا ہے, کرپشن میں اور جھوٹ بولنے میں, اور اس کا کریڈٹ حکومت کو ضرور دینا چاہیے کہ اب تو پنجاب میں لگتا ہی نہیں کہ کرپشن برائی بھی ہے. میں آپ کو LDA کا دے دیتا ہوں. پرسوں ایک بندہ 7 لاکھ روپیہ رشوت کا دے کے آیا, 7 لاکھ روپیہ. صحیح. اب مجھے بتائیں بھائی, نظام میں نہیں خرابی, کرپشن لینے والوں میں خرابی ہے. خدا کا خوف ہے, کہاں نظام میں لکھا ہے کرپشن کرنا جائز ہے؟ مجھے کوئی ایک کتاب بتا دے نظام کی. درست فرما رہے ہیں آپ. بہت شکریہ بھٹی صاحب, آپ نے اپنا وقت دیا. سعید قاضی صاحب, آپ کا بھی بہت شکریہ.